آج میں آپ کے سامنے مناسق کے حج کی ادائیگی کا آسان طریقہ مختصر اور پر اثر بیان کرنا چاہوں گا سب سے پہلے حج کا پہلا دن یعنی کہ آرٹ ذی الحجہ فجر کی نماز مکہ مکرمہ میں ادا کریں غسل کریں نہائیں اور اس کے بعد احرام باندھ کر منا کے لیے روانہ ہو جائیں اور آج کے دن ظہر اثر، مغرب اور عشاء کی نمازیں منا میں ہی ادا کریں اور رات کا قیام بھی منا میں ہی ہوگا اس دوران اپنے اوقات کو قیمتی بنائیں ذکر اذکار کریں اور تلبیہ پڑھیں حج کا دوسرا دن یعنی کہ ذی الحجہ فجر کے بعد منا سے وقوف عرفہ کے لیے میدان عرفات کی طرف چلے جائیں ظہر اور اثر کی نمازیں عرفات میں ادا کریں اور غروب کے بعد مغرب پڑھے بغیر مزدلفہ کے لیے روانہ ہو جائیں مغرب اور عشاء دونوں نمازیں مزدلفہ میں عشاء کے وقت میں ادا کریں گے اور رات کا قیام بھی مزدلفہ میں ہی کیا جائے گا اور یہیں سے ہی شیطان کو مارنے والی کنکریاں بھی جمع کر لیں حج کا تیسرا دن یعنی کہ دزل حجہ اس دن مزدلفہ میں نماز فجر اور وقوف کے بعد مینا کے لیے روانہ ہو جائیں پہلے تیسرے شیطان یعنی جمرہ اقبہ کی رمی کریں یعنی کہ سات کنکریاں ماریں پھر قربانی کریں پھر سر کے بال منڈوائیں یا کتروائیں اس کے بعد احرام کھول لیں اس کے بعد پھر طوافِ زیارت کر لیں اگر عذر شرعی نہ ہو تو رات کا قیام بھی مینا میں ہی کر لیں حج کا چوتھا دن یعنی کہ گیارہ ذی الحجہ اس دن منا میں زوال کے بعد رمی کریں اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ پہلے چھوٹے شیطان پھر درمیانے شیطان اور آخر میں بڑے شیطان کو کنکریاں ماریں اور ہر شیطان کو سات سات کنکریاں ماری جائیں گی طوافِ زیارت اگر گزشتہ کل یعنی دس ذی الحجہ کو اگر نہیں کیا تو آج گیارہ ذی الحجہ کو کر لیں اور اگر عذر شرعی نہ ہو تو رات کا قیام مینا میں ہی کر سکتے ہیں حج کا پانچواں دن یعنی کہ بارہ ذی الحجہ مینا میں زوال کے بعد رمی کریں پہلے چھوٹے شیطان پھر درمیانے شیطان اور پھر بڑے شیطان کو کنکریم مریں اگر گزشتہ دو دنوں یعنی کہ دس اور گیارہ ذیلحجہ کو طوافِ زیارت نہیں کیا تو آج مغرب سے پہلے لازمی کر لیں اس میں ایک مسئلہ یہ بھی اہم ذہن نشین کر لیں کہ تیرہ ذی الحجہ کو منا میں قیام کرنے والا کنکریاں بالترتیب زوال سے پہلے بھی مار سکتا ہے واپسی سے پہلے توافع ودا کریں اللہ کی نعمت پر شکر ادا کرتے ہوئے زندگی شریعت کے مطابق گزارنے کا عزم ضرور کریں السلام علیکم